नाज़रीन किराम, वक्त है नूर सहर के मेहमान, एक बड़े ही प्यारे मुबल्लिग दावत इस्लामी, बहुत खूबसूरत। आज तक मैंने इन्हें कभी ऊंचा बोलते हुए भी नहीं सुना। कौन है ये शख्सियत? बहुत ही प्यारे हैं, हमारे दावत इस्लामी के रुकन शूरा के साहिबजादे भी हैं। कौन है, आपसे मिलवाते हैं। आज है हमारे साथ मुबल्लिग दावत इस्लामी मौलाना हाजी मोहम्मद रज़ा इब्न हाजी अली, माशाल्लाह खुद भी हाजी हैं और वालिद गिरामी भी हाजी हैं, और हाजी अली अत्तारी जो माशाल्लाह हमारे ज़बरदस्त रुकन शूरा है, इनके वालिद गिरामी भी हैं, लेकिन ये ख़ुद भी माशाल्लाह अपने वालिद गिरामी और अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास कादरी साहब के नक्श कदम पर चलते हुए माशाल्लाह ज़बरदस्त मुबल्लिग भी हैं, आलिम दीन भी बने, दरस निज़ामी आपने किया है, और आज कुछ इंशाल्लाह हज़रत से बातें करेंगे। नूर सहर में भी आज हमारे साथ रहेंगे। हज़रत आपको खुशामदीद। माशाल्लाह 1995 में आप 15 जून आपकी विलादत हुई, आपकी एज तकरीबन 30 ईयर्स हम कह सकते हैं। जी बिल्कुल। इस्लामी हिसाब से आप मुहर्रम में पैदा हुए, 16 मुहर्रम। माशाअल्लाह, आपने तो अपने घर में आँख खोली जी। तो वालिद साहब जो है वो दीनी माहौल में आ चुके थे पहले से, जी ऐसा ही है ना? तो दीनी माहौल ही देखा होगा आपने। ऐसे जब से यूँ कह लें कि बस आँख खोली तो दावत इस्लामी थी, और अल्हम्दुलिल्लाह 88-89 में वालिद साहब दीनी माहौल से वाबस्ता हुए थे, तो 95 की पैदाइश है, तो आँख दावत इस्लामी में खोली है अल्हम्दुलिल्लाह। 95 में आप जब पैदा हुए तो आप हैदराबाद में रहते थे? जी हैदराबाद, पाकिस्तान के शहर हैदराबाद में। पैदाइश भी हैदराबाद की है, और यूँ कहें कि अब तक NIC के ऊपर रिहाइश का पता भी हैदराबाद ही है, क्योंकि तकरीबन 2013 तक अल्हम्दुलिल्लाह वो हैदराबाद में ही रहे, और फिर उसके बाद यूँ कहें कि फिर वो सफ़र जो चला वो अब तक यूँ कहेंगे। जी, उस पर आते हैं फिर कि वो कैसे आप माशाल्लाह जो वालिद साहब ने कोशिशें फरमाई फैज़ान अमीर अहले सुन्नत से एक ऐसे मुल्क को उठा दिया कि अमीर अहले सुन्नत का उसका जिक्र करते हुए भी हमेशा बड़े खुश नज़र आते हैं, और वो बांग्लादेश। हम कोशिश करेंगे कि हाजी अली अगर हमें अवेलेबल हों तो हम उनसे भी कुछ बातचीत करें, उनकी ज़ियारत भी नाज़रीन को करवाएं। तो वालिद साहब और वालिदा इन दोनों को माशाल्लाह आपने दीनी काम करते हुए देखा, और यूँ आप बड़े हुए हैं। आपके वालिदैन के साथ आपका कैसा रिलेशन बचपन में और लड़कपन में रहा? अल्हम्दुलिल्लाह वालिद साहब और वालिदा दोनों ही दीनी कामों, दीनी ज़िम्मेदारियों से यूँ कहें कि वाबस्ता हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, और छोटे से लेकर अब तक अल्हम्दुलिल्लाह जो कुछ है वो वालिद साहब के यूँ कहें कि तरबियत का ही मेन जो फोकस है वो ये अमीर अहले सुन्नत का फैज़ान ही है। और एक चीज़ जो है ना वो ये है कि वालिद साहब ने ना शुरू से बचपन में से ही साथ रखा, यानी बाज़ औक़ात अशफाक भी हम मेरे भी 2 बेटे हैं ना, बाज़ औक़ात बच्चों को रखना इतना आसान नहीं होता, ये अब हमें मालूम हुआ है, अब समझ में आ रही है कि बच्चों को ज़ाहिर संभालना ये किस कदर यूँ कहेंगे अपने जदवल के दौरान, मशवरों के दौरान, बयानात के दौरान, इज्तिमात के दौरान। अच्छा, मगर अल्हम्दुलिल्लाह यूँ कहूँ कि वालिद साहब का ये एहसान दर एहसान ही कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह कि उन्होंने बचपन से साथ रखा। अच्छा, मुझे याद है कि हम इज्तिमा होता था तो फिर सो भी जाते थे, और सब कुछ ही चलता होता था, छोटा तो बच्चा ही होता है, मगर आपने साथ रखा। और बिलखुसूस जैसे जैसे एज उम्र बढ़ती गई, मैच्योरिटी यूँ आती गई, तो मदनी मशवरों में जो साथ बिठाने का आपका एक होता, वैसे ही अब जा रहे हैं सफ़र पर तो मदनी मशवरों का जदवल है बिलखुसूस, तो वहाँ फिर वो साथ रखना और वक्तन फ़वक्तन वैसे ही मशवरे करना। अच्छा, मशवरे करते रहना। अच्छा, पूछते थे ऐसा कर लें तो ऐसा हो जाए तो आप क्या कहते हो, आप क्या कहते हैं। अच्छा, ना सिर्फ दीनी कामों के लिहाज से बल्कि यूँ कहें कि घर के और कारोबारी लिहाज से भी। यूँ एक टाइम था कि आई थिंक मैं शायद कितनी उम्र होगी, गालिबन शायद 14-15 साल होगी, तो बैंक का सारा काम जो बाबा का अपना होता था वो मुझे फिर हैंड ओवर कर दिया था। ये यानी दुनियावी चीज़ें भी सिखाई? जी बिल्कुल, कि वही वो चेक बुक पर साइन कर दिए अपने, और कहा कि जब ज़रूरत पड़े इसको ये दे देना, कर लेना, यानी बैंक जाना फिर मैंने। जी बिल्कुल, कि दुनियादारी भी क्या है। ऐसा ही बिल्कुल ऐसा हमारे दीन में भी नहीं है कि आप बच्चों को दुनिया का कुछ सिखाएं नहीं। जो दुनियादारी है, दुनिया के जो भी ज़रूरी मामलात हैं उनमें भी बच्चों को मजबूत करना, आजकल स्पेशली जो IT के मामलात हैं, मोबाइल की अहम चीज़ें हैं, वो सब सिखाना भी ज़रूरी है। सिखाना भी ज़रूरी है, और साथ साथ अशफाक में एक चीज़ और है, मैंने जो अपने वालिद साहब में देखी अल्हम्दुलिल्लाह, इन्होंने ना कभी फोर्स नहीं किया। यानी मैंने बचपन ही होता है, कभी कहा कि जी मुझे स्कूल जाना है तो ठीक है जी स्कूल में लगा दे। अच्छा, 1-1.5 साल स्कूल पढ़ा, कहा मुझे स्कूल नहीं जाना, मुझे मदरसे पढ़ना है, तो मदरसतुल मदीना में लगा दिया। 6-8 महीने के बाद फिर ज़हन हुआ कि नहीं बाबा मुझे वो अब मदरसतुल मदीना में नहीं पढ़ना, मुझे स्कूल जाना है। तो ये मैंने किया है चंद एक बार, तो कहा कि ठीक है जैसे आपकी मर्ज़ी हो। तो अब वो यूँ छोड़ा तो फिर वो ठीक है। अच्छा, जब मैं 6th क्लास में था तो फिर मैंने कहा मुझे अब स्कूल नहीं पढ़ना, मुझे जामिअतुल मदीना पढ़ना है। अच्छा, तो कहा कि ठीक है
जामिया मदीना में पढ़ लेते हैं। तो कहा कि भाई ये फिर आगे की तालीम और एजुकेशन फिर वो प्राइवेटली आपको मुकम्मल करनी है, वो भी आप देख लेना, अगर आसानी हो बेटा तो करना, अपने असाज़ा से मशवरा कर लेना। माशाअल्लाह। तो असाज़ा से मशवरा किया तो कहा नहीं 1-2 साल रुक जाएं, क्योंकि ये शुरू के दर्जात ऊला और सानिया के ये थोड़े मुश्किल यूँ होते हैं, फिर आप कर लीजिएगा प्राइवेटली। तो फिर वो अल्हम्दुलिल्लाह यूँ चल रहा, फोर्स नहीं किया। अच्छा, तंजीमी तौर पर भी देखें, किसी भी काम में इनका फोर्स नहीं था। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह मैं अगर बात करूँ कि टेक्नोलॉजी के हवाले से इनका फ्री हैंड था, मगर वो कहते हैं ना कि वो खिलाएं सोने का निवाला और देखें शेर की निगाह से, ये वाली यूँ कैफियत थी। यानी कि आपको कोई इजाज़त है, आपके पास क्यों कहने का आप जो ठीक है करें, मगर वो शरई हुदूद के कोर्स नहीं किया तो आप भी शरीफ थे ना, ऐसा आप शरारती तो नहीं थे इतने, कुछ तो बचपन आपका मैंने भी देखा है। अच्छा। थोड़ा बहुत ये है कि अपने हमारे आप माशाल्लाह ये शरारती नहीं थे मुझे लगता है। आप बताइएगा, अभी तो हम आपके बाबा से पूछेंगे, अदरवाइज बाबा बताएंगे कि मैं क्या शरारती था कि नहीं था। आपको याद है कोई शरारत? इतनी वो खास वैसे नहीं है। आप भी माशाल्लाह बैठ जाते थे ना यूँ मदरी मशवरों में, जो बच्चा बैठे नहीं तो फिर वो वालिद साहब भी कितना लेके जाएंगे। कभी यूँ मार पड़ी है? हाँ ये है। अच्छा, बिल्कुल। कभी शफकत फरमाई है ऐसी भी? मगर वो ज़ाहिर है कोई कि शदीद मार नहीं ऐसी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। जब भी ऐसा हुआ भी है, बिल्कुल हुआ है, क्यों नहीं हुआ। मगर वो शायद रात को ना वालिद साहब क्या था एक मामला, वालिदा जो भी हो, वो फिर प्यार करना, तो तोहफे देना, तो साथ मनाना भी। तो वो फिर अल्हम्दुलिल्लाह। और एक मैं कहूँगा कि वारिस साहब ने ना बचपन से ही अब भी अल्हम्दुलिल्लाह वो दोस्तों की तरह रखा है। जी, ये तो मैंने देखा है, आप दोस्तों की तरह रखा है। अब तो ज़्यादा है, अब आप माशाल्लाह एक एज भी आपकी, आप बड़ी जिम्मेदारी पर हैं, आप खुद एक फादर हैं, तो वो अब मैं देखता हूँ कि आप दोनों भाइयों की तरह होता है ऐसा। बिल्कुल ऐसा। और आपके वालिद साहब का तो फिर मिजाज कई जगहों पर तो लोगों ने कहा भी कि आप छोटे भाई हैं। मैंने कहा छोटे भाई नहीं है, मैं बेटा हूँ। यही तो कमाल है ना कि छोटा भाई लगे। थोड़े अरसे बाद तो वो छोटे भाई नहीं लगने लगे। ऐसे माशाल्लाह हाजी साहब खुश मिजाज हैं कि जवान ही है माशाल्लाह। अल्लाह आपको सलामत रखे। और आप वैसे बड़े खुशनसीब हैं, आपको आइडियल वालिदैन मिले हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का बहुत एहसान है और अमीर अहले सुन्नत का फैज़ान है। नो डाउट। और बिल्कुल ऐसा है हमारे ख़ानदान में, यानी जो मैंने अपने वालिद साहब की इज़्ज़त मदनी माहौल के बाद यूँ देखें, अल्हम्दुलिल्लाह यूँ देखी है कि बड़े भी जो है ना वो इनसे मशवरा करना, राय लेना, राय का एहतराम करना, ये सब चीज़ें हैं। और सब कुछ अमीर अहले सुन्नत का फैज़ान है। वरना वालिद साहब जो अपनी खुद पर्सनल शरारतों के बारे में और इनके जो पुराने वाक़ियात है वो बताते हैं, फिर लगता नहीं है कि ये इस तरह का किस तरह चेंज हो सकता था बंदा। अगर ज़ाहिर सब कुछ अमीर अहले सुन्नत का फैज़ान है। तो माशाल्लाह वो जो दीनी माहौल में आने से पहले एक अलग ही इनकी लाइफ थी। बिल्कुल। और खेल, और वो खुद बताते हैं हमें कभी कभी, लेकिन जो ये चेंज है ये अमीर अहले सुन्नत की करामत कह सकते हैं। ऐसा ही है। और मैंने देखा आपके फादर माशाल्लाह बड़ी मीठी गुफ्तगू, नरम गुफ्तगू, मदनी चैनल पर कई प्रोग्राम्स फरमाते हैं। अभी तो बांग्लादेश में है, शायद पूरा महीना उधर ही है जी, वहीं पर। तो हम इनका यूँ सिलसिला बाकायदा नहीं बन सकेगा। तो हम आपसे ही कुछ सुन सकते हैं कि मैंने उनको भी कभी यूँ ऊंचा बोलता हुआ नहीं देखा, आपको भी बड़ी धीमी गुफ्तगू करते हुए देखते हैं। अब देखिए मैं बोल रहा हूँ तो मेरा टोन फौरन ऊपर जाता है, तो आप में ये चीज़ नहीं है, ये कैसे है? ये कैसे है, ये तो पता नहीं कैसे है, ये नहीं पता कैसे है, मगर ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह तेज़ गुफ्तगू और चंद चीज़ें बोलने के लिहाज से पहले ऐसा नहीं था। जब मैं पढ़ता था तो मुझे याद है कि मैं इबारत बहुत फ़ास्ट पढ़ता था। अच्छा। इबारत बहुत फ़ास्ट पढ़ता था तो मुझे उस्ताद साहब फरमाया करते थे कि तुम जो है ना हफ्तावार इज्तिमा में कल को बयान करोगे ना तो 50 मिनट का बयान बेटा 25 मिनट में ख़त्म कर दोगे। इतना फास्ट कहते हो, इतना समझ में नहीं आता, थोड़ा स्लो पढ़ो भाई। तो अच्छा मेरे बोलने का अंदाज़ भी फास्ट था, बात करने का अंदाज़ भी फास्ट था। तो बाबा भी और दीगर भी तरबियत करते थे, क्या कहा समझ में नहीं आया, दोबारा कहें। अच्छा। तो ये तबीयत में बहुत कहने में जल्दबाजी थी। फिर वो तदरीस का जब सिलसिला शुरू किया ना पढ़ाने का, कई साल पढ़ाया, तो ये जो अंदाज़े गुफ्तगू की तब्दीली है इसमें बड़ी वजह जो है ना वो अंदाज़े तदरीस का शामिल होना है। कि जब पढ़ाना शुरू किया तदरीस का तो ज़रा तदरीस पढ़ाया भी है। जी मैंने पढ़ाया। कितना टाइम पढ़ाया? तकरीबन 5 साल पढ़ाया। 5 साल पढ़ाया, माशाल्लाह। दरस निज़ामी जी अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा ख्याल है अब जारी नहीं रखा मदनी चैनल बंगला, और फिर कराची में आने के बाद कुछ टाइम तक तो जारी रखा था। अच्छा। 3 साल, मगर फिर लगा कि नहीं तंजीमी मसरूफियात, फिर रातों के लेट नाइट जदवल, और फिर उस तदरीस का पूरा एक हक़ है, पूरा एक काम है, वो पूरा एक चैप्टर है। पढ़ाने के लिए पहले ख़ुद पढ़ना पड़ता है, तैयारी करना पड़ती है। और मेरा एक था कि शौक़ कि मैं कुछ किताबें इस तरह के ले लेना कि जिसमें ख़ुद तैयारी करने का बंदा रहे, तो वो एक मामला था। वो फिर मैंने माजरत की थी, वरना अल्हम्दुलिल्लाह
पढ़ाया तो दर्स निज़ामी आपने शुरू किया 2006 में जी। और 2013 में जी। आप माशाल्लाह ये सनद फरागत आपने हासिल की, तो आपकी दस्तार फजीलत वगैरह हुई होगी, किसने इमामा बांधा? दस्तार फ़जीलत बड़ी अनोखा ये वाक़या था, क्योंकि उस वक्त तो मेरे अहले सुन्नत फरमाया करते थे जी। दस्तार बंदी का सिलसिला, और वो भी थी 12 माह वालों के लिए। अच्छा, जब मेरे बेज की दस्तार बंदी हुई ना अशफाक भाई, तो मैं बांग्लादेश में था 2013 में। जैसे मेरे कहें कि वो शाबान में इम्तिहानात होने थे, हाँ। तो उसके बाद ही हमारा बांग्लादेश का सफ़र हो गया विद फैमिली। अच्छा। अच्छा, वो लंबा सफ़र था चूँकि, और वापसी। अच्छा, उसके बाद जब माह रज़ा आया, और माह रज़ा में ग़ालिबन सफ़र में 25 दस्तार सफ़र। बंदी की तरकीब हुआ करती थी। जी, 25 सफ़र। तो अब वो मैं उस वक्त बांग्लादेश था, तो दिल में बड़ी हसरत थी कि यार अब सबकी हो रही है, वहाँ से मेरी देख नहीं रहे हो थे रही। जी बिल्कुल, अब मेरी अब एक हसरत थी। खैर वापसी आना हुआ, पाकिस्तान वापसी, और आने के बाद फिर वो मौका मिल गया कि अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में हाज़िरी अल्हम्दुलिल्लाह आस्ताने पर हुई, और वो बहुत पुरकैफ लम्हा था कि फिर अमीर अलग अहले से सुन्नत, स्पेशल दस्तार। फिर वो अर्ज़ की अमीर अहले सुन्नत से कि वो उस वक्त मैं मौजूद नहीं था और इस तरह था। वाह, तो आप आपने 12 माह दिए थे ना? हाँ, तो फिर वो अल्हम्दुलिल्लाह अमीर अहले सुन्नत ने आस्ताने पर दस्तार बंदी की। माशाल्लाह माशाल्लाह, वो बहुत मुबारक वो आपको। बहुत यादगार है। माशाल्लाह। हमारे साथ रुकन शुरा हाजी मोहम्मद अली अत्तारी साहब भी मौजूद है बांग्लादेश से लाइव। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं अशफाक भाई, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं हुजूर, खैरियत से हैं? अल- अल्लाह पाक का बहुत करम है, बांग्लादेश में अल्हम्दुलिल्लाह पूरा महीना इस अल्हम्दुलिल्लाह। साल एतकाफ़ किया? अब तकरीबन एतकाफ़ तो नहीं किया मैंने, अच्छा मुख्तलिफ शहरों का सफ़र है, जदवल अच्छा है। अच्छा अच्छा। कल तो आप ढाका अल्हम्दुलिल्लाह में थे या तकरीबन अभी ढाका में? अभी ढाका में हूँ, कुमिला गया, चिटागोंग किया, और तकरीबन 12 से ज़ायद मकामात पर पूरे माह रमज़ान का एतकाफ़ बांग्लादेश में भी हो रहा है। माशाल्लाह, क्या बात है, वहाँ भी एक माह का एतकाफ़ हो रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह ढाका, चिटागोंग, कुमिला, सैयदपुर, कई शहरों में माशाल्लाह पूरे माह रमज़ान का एतकाफ़। माशाल्लाह, कितने मकामात पे हुजूर? 12 से ज़ायद मकामात हैं। ओ हो माशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ी बात है। एक महीने के लिए नौजवानों को और मुसलमानों को मस्जिद में बिठा देना, और वो भी बांग्लादेश, ये बड़ी बात है। दावत इस्लामी और भी ममालिक में माशाल्लाह ये सिलसिले हो रहे हैं। अल्लाह आपको सलामत रखे। हाजी रज़ा आपके शहज़ादे हमारे साथ हैं आज, और हम इनसे कुछ बातचीत कर रहे थे, आपको भी तकलीफ़ दी है। भाई साहब माशाल्लाह ये बड़ा रश्क आता है इनको देखकर, इनके दीनी काम, इनके मदनी चैनल बंगला के लिए काविशें देखकर भी, और भी कई चीज़ें आज पता चल रही हैं। बचपन के बारे में रज़ा भाई के कुछ बताएंगे, कि कह रहे थे बाबा से ही पूछे शरारती थे कि नहीं? नहीं, आजकल तो लेटेस्ट दौर है ना, तो आजकल का सॉफ्टवेयर बहुत फास्ट है बच्चों का। ये 95 की इनकी पैदाइश है, तो उस अच्छा, वक्त स्लो था। नॉर्मल थे। अच्छा, इनके बच्चों का फास्ट है, आप ये कह रहे हैं मतलब? जी, आजकल के तो लेटेस्ट बच्चे हैं ना, तो फास्ट है ये। उस वक्त वो अफोर्डेबल था, और माशाल्लाह ये रहते थे, जी, और इस तरह इनका रहने का शौक हो गया था। एक तो होता है ना कि वालिद अपने साथ जबरन जबरदस्ती। लेके जा रहे हैं, जी जी। फोर्स कर रहे हैं, शिद्दत कर रहे हैं, ऐसा नहीं। मैं भी शफकत जितनी पॉसिबल होता देता, प्यार देता उनको अपने साथ। जी तो इनको खुद मेरे साथ मज़ा आता, तो मैं जाता तो ये मेरे साथ होते, जी। और कि बाबा मैंने भी जाना है, मैंने भी आपके साथ जाना है। और नहीं लेके जाता तो बाज़ औक़ात ही उदास होते या इस तरह रोते कि मैंने जाना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अमीर अहले सुन्नत का सदका और करम है। अशफाक मदनी भाई, ये रज़ा जो हैं 6 माह के थे ग़ालिबन। अमीर अहले सुन्नत हैदराबाद तशरीफ़ लाए, तो सहरी का वक्त हुआ, तो किसी के घर जाने की तरकीब बनी कि कहीं कहीं जाके कर लेंगे। तो इत्तफ़ाक़ ऐसा हुआ कि मेरा घर फैज़ान मदीना से नज़दीक था। अचानक अचानक बिल्कुल अमीर अहले सुन्नत तशरीफ़ ले आए एकदम। तो मेरे पास 2 ही कमरे थे उस घर में, फैमिली अच्छा के कमरे में किया, एक कमरे में रज़ा सो रहे थे, 6 माह अच्छा के थे। अच्छा। बहरहाल अमीर अहले सुन्नत ने सहरी वगैरह कर ली, इनको उठाया। अब जब सहरी वगैरह ख़त्म हुई, तो ये गहरी नींद में। अब अमीर अहले सुन्नत का जो अंदाज़ है, अल्लाह अल्लाह यूँ, तो अमीर अहले सुन्नत इनकी आंखों में देखें तो ये कभी यूँ कर लें, कभी यूँ कर लें, कभी हाय निगाहें हाय। नीची कर लें। अब अच्छा, मुझे लगे कि ये तो देख नहीं रहे हैं, पीर साहब शफ़क़त फरमा रहे हैं, ये अदब कर रहे और थे ना? पीर साहब देख रहे, तो अमीर अहले ये निगाहें नीची कर लें, तो अमीर अहले सुन्नत जो है वो फरमाएं, अच्छा मैं इनका मुंह पकड़ लूँ यूँ करके, रज़ा रज़ा बापा मुर्शिद मुर्शिद, ये अच्छा, फिर निगाहें नीची कर लें। 6 माह के थे। अमीर अहले सुन्नत ने फरमाया कि माशाल्लाह बहुत बाअदब बच्चा है ये। क्या बात है, नजर नजर बता रही थी, नजर देख रही थी माशाल्लाह। तो आज आप तो देख रहे हैं ना, आप तो बताएंगे कि बाद अब हैं वाकई माशाल्लाह, नजर आते हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह
الحمدللہ سعادت ہے یہ. سعادت مند اور ہے. اشفاق بھائی جیسے ابھی میں تو کبھی کبھار پتہ ہے کہ میری زبان پہ ہی ابھی آ گیا ہے نا کہ رضا بھائی تو صحیح ہے، کیا حرج کسی ہے. کو کہوں گا رضا بھائی کو یہ کہہ دینا رضا بھائی کہاں ہیں رضا جی جی. بھائی، تو کئی نہیں، لوگ وہ بولتے ہیں ایک آپ ایج بھائی کے کیوں بعد ایسا بولتے ہو ہیں. جاتا ہے، اور یہ اچھا ہو جانا چاہیے نا، اچھا ہے. بھائی صاحب، یہاں پر میرا ایک سوال یہ بھی ہوگا، آپ ماشاءاللہ ایک جیتی جاگتی مثال کے ساتھ اس وقت مدنی چینل پر ہزاروں آنکھیں، لاکھوں انسان ہو سکتا ہے، مسلمان ہو سکتا ہے، آپ کو دیکھ رہے ہو اور کئی رشک بھی کر رہے ہو کہ یار ہماری بھی اولاد کاش ایسی نیکی کے ماحول میں آئے، نیک بنے، کاش عالم کورس کریں، دینی کام میں آگے بڑھیں، اور دنیا داری بھی دیکھ رہے ہوں، دین داری میں بھی آگے ہوں. تو ایسے کچھ مختصر تربیت اولاد کے اصول جو آپ نے اپنائے تھے، ماشاءاللہ آج اس کا پھل بھی آپ کھا رہے ہیں، وہ کچھ ہمارے ناظرین کو بتائیں نا. اشفاق بھائی، ٹاپک تو واقعی تربیت اولاد بہت طویل ہے اور جی نگران شورا بھی تربیت فرماتے ہیں، لیکن مختصراً میں یہ عرض کروں گا کہ اپنے بچوں کو اپنا دوست بنا لیں. گھر میں گھٹن کا ماحول رکھیں گے تو آپ کا بچہ آپ سے دور بھاگے گا، اچھا. وحشت ہوگی، اس کو گھبراہٹ ہوگی. جب صحیح. آپ سے دور بھاگے گا تو وہ آپ کے ہاتھ میں نہیں آئے گا. آپ کے ساتھ بھی ہوتا ہوگا ماشاءاللہ، آپ بھی معروف شخصیت ہیں، کہیں جاتے ہیں کسی کے گھر پہ یا کوئی اجتماع گیدرنگ، تو بعض لوگ اپنے بچے کا ہاتھ پکڑ کے رش میں سے لاتے ہیں، حضرت بہت شرارتی ہے، اس پہ دم کر دیں، بات نہیں مانتا، یہ پڑھتا نہیں ہے، یہ نہیں کرتا، یہ نہیں کرتا. تو اس وقت تو نہیں کہہ پاتے، چلے اس وقت تو لائے ہوئے تو آپ کے سامنے تو عرض کر دیتے ہیں، شاید کسی کو فائدہ ہو جائے. تو اس وقت کیفیت یہ بنتی ہے کہ بچے پہ دم کریں گے ابا پہ کریں. یہ 10 20 25 50 آدمی کھڑے ہیں، جی جی. ان کے سامنے اپنے بچے کو ڈی گریڈ کر رہے ہیں، بے عزت کر رہے ہیں. بچہ سمجھداری ہوتا ہے، ظاہر بات ہے 8 10 12 سال میں سمجھ آ جاتی ہے. جی تو کبھی بھی اپنے بچے کے عیوب کسی کے سامنے بیان نہ کریں، عیب اس کو سب کے سامنے ذلیل نہ کریں، بے عزت نہ کریں. اس کی پازیٹیو باتیں بتائیں، نہیں میرا بیٹا کر لے گا، نہیں میرا بیٹا کر لے گا، آپ فکر نہ کریں، انشاءاللہ دیکھنا کر لے گا. جی. تو اللہ کی رحمت سے یہ ایک موٹیویشن ہوتی ہے. پھر دعا ضرور کریں ساتھ ساتھ. کئی لوگ مجھ سے بھی پوچھتے ہیں کہ آپ نے کیا کیا رضا کے لیے، اور ماشاءاللہ دیکھتے ہیں اللہ کریم استقامت بھی دے، آمین اخلاص بھی آمین دے، نظر آمین بد سے بھی بچائے. آمین. لیکن اس میں انسان کا کوئی کمال نہیں ہے. کون اشفاق بھائی والدین نہیں چاہیں گے کہ میرا بچہ نیک بنے، صحیح. میرا بچہ نمازی بنے، صحیح عالم بنے، فرمایا. حافظ بنے؟ صحیح فرمایا. تقریباً والدین کی تمنا ہوتی ہوگی، دعائیں کرتے ہوں گے، لیکن جو نا پریکٹیکل ایک یہ کہ ہمارا اپنا عمل کیا. دوسرا، دعا ضرور کریں، ہوگا رب کی رحمت سے، واہ. ہوگا رب کے فضل سے، اور اللہ کی رحمت ہی شامل حال ہے. ورنہ کئی لوگ ایسے ہیں ایڑی چوٹی کا زور لگا دیتے ہیں، بیچارے تڑپتے ہیں، روتے ہیں، لیکن بعض اوقات بچے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں. بس یہ میں مختصراً عرض کروں گا. ماشاء اللہ. بھائی صاحب، آپ کے کتنے ویسے بچے ہیں؟ میرے 3 بچے ہیں، بڑے بڑے رضا ہیں بیٹے، 2 بیٹیاں ہیں، تینوں ماشاء کی اللہ. شادیاں ہو گئی ماشاء ہے، اللہ. پوتا پوتی ہو گئے، نواسا نواسی ہو گئے. تو ماشاء ماشاءاللہ اللہ. ہماری اللہ تو اللہ تیسری سب کو نسل چل سلامت رہی رکھے. بھائی صاحب، یہاں پر میں ایک سوال اور پوچھوں گا کہ ایک رضا بھائی سب سے بڑے تھے نا، جب یہ پیدا ہوئے تو ایک تو خوشی کا سما ہوگا، ظاہر ہے، مجھے اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے. آپ کا اس وقت بھی یہی سوچ تھی کہ انشاءاللہ ان کو دین کے کاموں میں لانا ہے اور جو ہے دیندار بنانا ہے، عالم دین بنانا ہے؟ اسی وقت سے نیت تھی؟ اشفاق بھائی یہ الحمدللہ یہی بلکہ پیدائش سے پہلے تھی کہ اللہ پاک بیٹا دے گا تو وہ اللہ کی راہ کے لیے وقف ہوگا، دین اچھا. اسلام ماشاء کے لیے اللہ وقف ماشاء اللہ ہوگا. ماشاء اللہ. اور امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں بھی میں نے حاضر ہو کے عرض کیا تھا جب یہ ہو گئے تھے کہ باپا یہ دعوت اسلامی کی امانت ہے، ہائے ہائے. اور میں کیا کوشش کروں گا تربیت اور پرورش کی. آپ دعا کیجئے گا جی. کہ اللہ پاک اخلاص کے ساتھ کام لے لے. ہاں. تو بس ایک یہ تھا کہ یہ دین اسلام کے لیے وقف رہے اور دین کی خدمت کرے. یہ تو جب بچے کو وقف کر دیں گے تو کیا کھائے گا، کیا کمائے گا، کیا یہ سب والدین اس کا نہیں پرابلم ہوتی؟ آپ نے کیا سوچا تھا؟ وقت سے مراد یہی ہے کہ بزنس کام کاج یہ بھی پارٹ آف لائف ہے. کام کاج بھی کرنا ہے، بزنس بھی کرنا ہے، سب کچھ ہے، ذریعہ معاش. جی وقت سے مراد یہ ہے کہ کئی لوگ دنیا کے پیچھے ہی بھاگتے رہتے ہیں، جی جی آنکھ بند کر کے، بس جی. دنیا دنیا دنیا. تو دنیا میں اتنا بندہ بدمست نہ ہو جائے کہ فکر آخرت چھوڑ دے، نیکیاں چھوڑ دے، اشاعت علم دین سیکھنا سکھانا چھوڑ دے. یہ جی جی. تو یہ تھا کہ بس دین سیکھیں، دین سکھائیں. الحمدللہ یہ حیدرآباد میں جب یہ پڑھ رہے تھے تو میں حاجی زمزم اتاری رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ہی بھی ان کی بھی کچھ تربیت موٹیویشن ہوتی تھی کہ یار کیا کرے رضا کے لیے. تو وہ جامعۃ المدینہ کے وہ طلباء جو دینی کام میں ایکٹیو تھے، درس دیتے، مدرسۃ المدینہ بالغان پڑھاتے، امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں آتے، حاضریاں دیتے، نیک اعمال کے عامل، اس وقت مدنی انعامات کہتے تھے. تو وہ طلباء زمزم بھائی بھی فرماتے، میں بھی تلاش کرتا ان طلباء کی صحبت. وہ طلباء کی صحبت ان کو اپنے ساتھ
ساتھ لے کے جاتے چوک درس میں، مدرسۃ المدینہ بالغان میں۔ ایک بات میں اور عرض کروں گا اشفاق بھائی، کیونکہ ماشاءاللہ اس وقت بہت بڑی تعداد ہماری ویورشپ کی ہوگی وہاں پر، کہ یہ تھا کہ یہ پریکٹیکلی فیلڈ ورک کریں، کیونکہ ایک ہوتا ہے کہ کسی بڑی ذمہ داری منصب والے بچوں کو بھی ایک بعض اوقات اسپیشل پروٹوکول ملتا ہے، یا ایک وہ بھی شخصیت بن جاتے ہیں، جی جی تو وہ گراؤنڈ ورک نہیں ہو پاتا۔ اور امیر علیہ سنت یہ فیلڈ ورک، درس، مدرسۃ المدینہ بالغان اور فجر کے لیے جگانا، یہ راہ خدا میں نکلنا، تو یہ الحمدللہ شروع ہی سے رہا کہ یہ ان کاموں میں لگے رہیں، اور ان کو ماشاءاللہ ایسا انوائرمنٹ بھی ملا، کیونکہ صرف والدین ہر وقت اپنے ساتھ رکھ کے ایک موٹیویشن تو دے سکتے ہیں، پریکٹیکل ہر چیز کا نہیں دے سکتے، وہ ہم عمر ہی دیں گے۔ اچھا ہم عمر مل گئے ایسے کہ جو آوارہ گردی کرنے والے، کسی اور سائڈ پہ چلنے والے، تو بچہ اس سائڈ چلا جائے گا۔ تو ماشاءاللہ حیدرآباد جامعۃ المدینہ فیضان مدینہ کے کچھ ایسے طلباء کرام کہ ان کی صحبت ملی، تو ان کا دینی کاموں میں دل لگتا چلا گیا، اور پھر اللہ کی رحمت سے یہ چل پڑے۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے اشفاق بھائی، امیر علیہ سنت نے پوچھا، میں خصوصی مدنی مذاکرہ تھا، اس کے بعد ملاقات بھی تھی، تو امیر علیہ سنت نے پوچھا کہ حاجی علی رضا نظر نہیں آ رہے، اس وقت تو رضا نے حج نہیں کیا تھا، تو رضا نظر نہیں آ رہے، تو میرے منہ سے فوراً نکلا، میں نے کہا باپا وہ تو مدنی چینل بنگلہ پر ہوتے ہیں، امیر علیہ سنت ہے، چند الفاظ میں پوری سمجھ لے کتاب سمجھا دیتے ہیں۔ مسکرائے، میری طرف دیکھا اور فرمایا اچھا 12 گھنٹے وہیں ہوتے ہیں، گھر وغیرہ بھی نہیں آتے؟ میں سمجھ گیا کہ خصوصی مدنی مذاکرے میں ان کو ہونا چاہیے، اور اس وقت وہ یہاں کیوں نہیں؟ تو پھر فرمایا کہ میرا سلام کہنا، اور فرمایا کہ یہ تو بڑا دینی کام کرنے والا بچہ ہے ماشاءاللہ، تو یہ اگر آفس میں بیٹھے رہے، مکتب میں بیٹھے رہے، تو یہ فیلڈ ورک سے، بیانات سے تو دور ہو جائیں گے، تو ان کو فیلڈ میں لے کر آئیں۔ تو میری کراچی میں رہائش کی نا پیر کالونی میں، تو پھر وہاں کے میں نے ڈویژن نگران سے بات کی کہ یار ان کو اپنے ساتھ لیں، ان کو فیلڈ میں لے کے جائیں، مدرسے میں لے کے جائیں۔ پھر الحمدللہ انہوں نے بنگلہ دیش کا سفر کیا، تو یہ ایک زندگی کا ایکسپیرینس تھا کہ بغیر میرے انہوں نے، یوں تو ابھی بھی ماشاءاللہ کئی کام کرتے ہی ہیں، لیکن فیلڈ میں اتر کر ٹریولنگ کرنا، پورے ملک کو سنبھالنا، کام کرنا، کریشن لانا، یہ تو ایک دفعہ کوئی بات چل رہی تھی، نگرانی شورا نے فرمایا کہ وہ بنگلہ دیش جب رضا بھائی کو نہیں دیا تھا تو بولے ان کو دے دیں، تو عبدالحبیب بھائی نے فرمایا کیسے سنبھالیں گے یہ؟ نگرانی شورا نے فرمایا کہ یہ حاجی علی کا لیٹسٹ ورژن ہے اور جدید دور کا بچہ ہے، یہ ماڈرن ٹولز یوز کرے گا، یہ انشاءاللہ اور آگے لے جائے گا، جتنا ان کے ابا نے کیا اب ان کا دور ہے، ان کو دی جائے، یہ آگے بڑھیں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ایسا بہت بہت شکریہ، باتیں تو کافی ہیں آپ سے کرنے کے لیے۔ میں ایک مختصر جواب چاہوں گا یہاں، کئی لوگ ہمیں بھی ملتے ہیں، آپ کو بھی ملتے ہوں گے، اپنا بچہ دکھاتے ہیں، کہتے ہیں بس یہ دعوت اسلامی کے لیے وقف ہے۔ اچھا وہ والد صاحب کا بھی کوئی بیچاروں کا ایسا حال نہیں ہوتا، اور بچے کو صرف اتنے کہنے کی زبان کی نوک تک کہ وقف ہے یا وقف کرنا ہے، تو کیا کہتے ہیں، یہ کہنے سے یہ ہو جاتا ہے، اور وہ کہنا چاہیے یا طریقہ کار کیا ہے؟ اگر جیسے کہ آپ نے بھی وقف کا سوچا تھا، تو آپ ماشاءاللہ جس انداز سے لے کر آئے، آج ایک منصب پر ہمیں آپ کے صاحبزادے نظر آ رہے ہیں، اور کئی لوگ صرف کہنے کی حد تک آتے ہیں، ان کی کچھ تربیت مختصراً چند باتیں مل جائیں۔ اب میں یہ عرض کروں گا کہ کہنے سے نہیں ہوتا، پریکٹیکل کرنا پڑتا ہے۔ ایک چیز جیسے بھی رضا بھائی بھی بتا رہے تھے نا کہ بچے رکھنا آسان نہیں ہے، تو بھلے چھوٹا ہو، ظاہر بات ہے ہم ایکٹیویٹی میں ہیں، بیان ہے، مشورے ہیں، گیدرنگ ہے، ہم فل ٹائم تو بچے کو نہیں کیئر کر سکتے، تو تھوڑا لوڈ لینا پڑے گا، اور پہلے خود کو پابند بنانا پڑے گا۔ ہم دینی کام کے خود پابند ہوں گے، خود پریکٹیکل کریں گے، خود اجتماعات میں آئیں گے، راہ خدا میں سفر کریں گے، قافلوں میں سفر کریں گے، اور خود دعوت اسلامی میں یوں ایکٹیو رہیں گے، مدنی چینل ہی دیکھتے رہیں گے، اپنے بچوں کو علم دین کی طرف راغب کر کے اس کا فالو اپ بھی کریں گے، اچھے اساتذہ، اچھے طلباء کے ساتھ گیدرنگ کروائیں گے، اور ایک پورا سمجھ لیں کہ نصاب ہے، یہ خالی کہہ دینے سے نہیں ہوگا، پورا نصاب ہے، کمپلیٹ کرنا پڑے گا، اور ڈے فرسٹ سے لے کر بچہ بڑا ہو جائے۔ یوں دیکھا جائے تو رضا بھائی ماشاءاللہ 3 بچے ہیں ان کے، بڑے ہو گئے، تقریباً 30 سال پر پہنچنے والے ہیں یہ، لیکن بچہ تو بچہ ہی ہے، ابھی بھی تربیت کے مراحل تو ہوتے ہی ہے نا۔ تو جو بات ہم سختی سے کہیں وہ دوستانہ ماحول میں کہتے ہیں، بیٹا یوں کر لیں، بیٹا یوں کر لیں، یار ایسا کر لیں تو کیسا ہی ہے۔ تو بچوں کو خالی کہہ دینے سے وقف نہیں ہو جائیں گے، یہ پورا سبق ہے، پورا نصاب ہے، پڑھنا پڑے گا۔ چلیں آپ آئیں گے کراچی تو پھر آپ پڑھائیے گا، ابھی تو آپ وہاں ہیں، رمضان شریف کیسا گزر رہا ہے گھر سے دور، اور ماشاءاللہ آپ تو سفر بھی رمضان میں کر رہے ہیں، بڑی بات ہے۔ تو گھر یاد آ رہا ہے کہ نہیں، یا عادی ہو گئے؟ گھر کی تو یاد رہتی ہے، نہ کریں گے تو جو ہے وہ، بلکہ کہتے ہیں کہ اب ہمارے 2 پوتے اور 1 پوتی، اب وہ زیادہ یاد آتے ہیں مجھ سے، تو وہ یاد آتے ہیں، ان کے پیغامات آتے ہیں، دادا تب آ رہے ہیں، دادا تب آ رہے ہیں، تو ماشاءاللہ۔ چلے خیر سے آپ رہیں، بڑھ گئی ہے۔
اور خیر سے آئیں پھر جب بھی کراچی، تو اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے، آپ کی پوری فیملی کو سلامت رکھے. بہت بہت شکریہ. حاجی محمد علی ہمارے ساتھ تھے، اور رضا بھائی کے والد گرامی. ماشاءاللہ رضا بھائی، اس وقت آپ مدنی چینل بنگلہ اس کو بھی دیکھ رہے ہیں، جی جی اور اس کے علاوہ کراچی، تقریباً آدھا کراچی، اس کے بھی آپ نگران ہیں. ماشاءاللہ آپ کے پاس ایک پورا ڈویژن ہے. کراچی کے 3 ڈویژنز میں سے ایک ڈویژن، تقریباً اگر 3 کروڑ کی آبادی ہے تو 1.25 کروڑ لوگ آپ کے ڈویژن میں آتے ہیں. اللہ اکبر. الحمدللہ. اس میں دینی کاموں کے حوالے سے تو یہی ہے کہ الحمدللہ حضور کے حیدرآباد میں جب ہم تھے نا، تو وہ ذیلی حلقہ سب سے پہلے وہ ذمہ داری تھی، بلکہ ذیلی حلقہ بھی نہیں، سب سے پہلے تو ذمہ داری ملی تھی وہ ذیلی مدنی انعامات تھی. اچھا. پھر وہ حلقہ مدنی انعامات، پھر حلقہ نگران، پھر وہ بڑھتے بڑھتے یوں گریجولی کہیں کہ آگے بڑھیں الحمدللہ. 2010 سے لے کر پریکٹیکلی فیلڈ ورک کا شوق ہے الحمدللہ. اور جہاں ہم نے تو یہی اپنے بڑوں سے سیکھا ہے کہ مدنی مرکز جہاں باندھے وہیں بن جانا ہے. جب حاجی شاہد صاحب نے بلایا ایک بار اور کہا کہ اب کراچی کی اس طرح کی ترکیب ہے اور آپ کو یہ ذمہ داری ہے، پتہ بھی نہیں تھا، سڈنلی ایک دم سے بیٹھے اور حملہ ہو گیا. تو میں نے ایک تو تھوڑی دیر تو گھبرایا کہ حاجی صاحب کراچی شہر اور اتنا بڑا، اور وہ شہر کے جہاں خود امیر اہل سنت، نگران شورا، اراکین شورا کی ماشاءاللہ یہاں بڑی تعداد بھی ہے اور ایک عرصہ ہے. تو کہا کہ کیسے ہوگا، کیا ہوگا. حاجی شاہد صاحب کا بڑا پیارا انداز تھا، بہت میٹھا انداز تھا. آپ نے فرمایا کہ بھائی ہم ہیں نا ساتھ، سب ساتھ ہیں، آپ کے اکیلے تھوڑی، اتنے سارے لوگ ہیں، ہو جائے گا بھائی، کریں آگے بڑھیں. تو الحمدللہ اللہ پاک کی رحمت سے الحمدللہ پھر یہ سلسلہ چل رہا ہے. جو مدنی مرکز فرمائے گا لبیک انشاءاللہ. دعوت اسلامی کا کام آپ 95 سے ہی ماشاءاللہ اپنی اوائل عمری سے دیکھ رہے ہیں. اور دعوت اسلامی کا کام کسی کو یوں لگتا ہے کہ پہلے بہت زیادہ ہوتا تھا، اب کم ہو گیا ہے، کیا سچائی؟ آپ تو خود نگران ہیں آدھے کراچی کے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں الحمدللہ کام اب بھی زیادہ ہے، آپ کو اتر کے دیکھنا ہوگا. جو یہ بات کرتے ہیں نا، ہمارے پاس بھی بعض آتے ہیں اس طرح سے، تو میں یہی عرض کرتا ہوں کہ شاید وہ خود نہیں کر رہے ہوتے. نہیں، یہ ویسے کوئی محبت پہلے 2-4 بات کر کے کہ آپ آخری بار اجتماع میں کب آئے تھے؟ اچھا، وہ قافلے میں آپ کا سفر کب ہوا تھا؟ تو خود کا ہی سفر نہ ہو، خود ہی اجتماع میں نہ آئیں، خود ہی مساجد میں آ کر نہ دیکھیں کہ مدرسۃ المدینہ بالغان لگ رہے ہیں نہیں لگ رہے، تو پھر یہی باتیں ہوں گی. جب یہ ذمہ داری ملی تو الحمدللہ حاجی فضیل بھائی نگران کراچی، ان کا یہ تھا کہ بھئی ہم پریکٹیکلی جائیں، یعنی کہ ہم خود مدرسۃ المدینہ بالغان میں، اور جا کے جہاں ہم نے دیکھا تو یہ باتیں تو مطلب باتیں ہی ہیں، بلکہ آپ جا کر دیکھیں تو الحمدللہ علاقوں میں مدرسۃ المدینہ بالغان بھی لگے ہوتے ہیں، چوک درس کا بھی سلسلہ جاری رہتا ہے. بالکل اسی انداز پہ گاڑیاں بھر کر ہفتہ وار اجتماع میں اب بھی اسلامی بھائی آتے ہیں، کھانا ساتھ لے کر آتے ہیں. فیضان مدینہ ایسے نہیں بھرا ہوا ہوتا. 21 اجتماعات فیضان کراچی شہر میں ہیں فیضان مدینہ کو ملا کے اگر ہم بات کریں، ہر ہفتے کے ہوتے ہیں. پھر ہفتہ وار مدنی مذاکرے میں ہر ہفتے آپ دیکھتے ہیں فیضان مدینہ ماشاءاللہ تعداد ہوتی ہے، اور بڑے اجتماعات، 12ویں کے اجتماعات، جلوس میلاد، یہ اتنا سارا کام ہو رہا ہے. تو ظاہر ہے کہ گراؤنڈ ورک ہے تو ہی یہ سارا کام ہو رہا ہے، بغیر فاؤنڈیشن کے عمارت کھڑی ہو نہیں پائے گی. ویسے بنگلہ چینل ماشاءاللہ آپ نے کل بھی کچھ بتایا تھا، جی تقریباً 100 کے قریب ہمارا اسٹاف بھی ہے. اور یہ چینل یہاں سے چل رہا ہے یا بنگلہ دیش سے چل رہا ہے؟ اس کو یوں آسان الفاظوں میں یوں کہیں کہ پری پروڈکشن ساری بنگلہ دیش سے ہے، اینڈ پوسٹ پروڈکشن یہ باب المدینہ کراچی سے ہم کر رہے ہوتے ہیں. اور اس کی وجہ یہ کہ اسٹوڈیوز وہاں پر ہیں، ساری پروڈکشن وہاں پر ہے، مین کام وہیں ہوتا ہے، وہاں سے پروڈکشن یہاں آتی ہے، پھر ایڈیڈ گرافکس، تفتیش، وہ سب یہاں ہوتا ہے، اور یوں پھر آن ایئر ہوتا ہے الحمدللہ. اور اللہ پاک کی رحمت ہے، یوٹیوب چینل کے اوپر اشفاق بھائی 2.1 ملین سے زیادہ سبسکرائبر مدنی چینل بنگلہ کے ہیں، اور اس کے دیگر اور بھی چینل کہہ لیں کہ بنے ہوئے ہیں یوٹیوب کے اوپر بھی، فیس بک نعتوں میں بڑا اچھا ویورشپ ہے. اور الحمدللہ نعت پروڈکشن آپ کی اردو والی ہے تو ہم نے اسی کو کاپی کیا، بنگلہ کر دی. ایک چیز نگرانی شورا سے سیکھی تھی، جب اسٹارٹ مدنی چینل بنگلہ کا ہوا تو مشورے ہوتے تھے مدنی چینل کی ٹرانسمیشن کے حوالے سے، تو ہر ایک اپنا آئیڈیا لے کر آتا تھا، تو میں خاموش رہتا تھا مشوروں میں، میں خاموش رہتا تھا، لکھتا رہتا تھا. تو نگرانی شورا نے مجھے ایک بار فرمایا کہ بھائی تم کیا کرنے آتے ہو، خاموش رہتے ہو، بولو تو صحیح. میں نے کہا آپ سب اتنا فرما رہے ہیں، یہ سب آئیڈیا لے کر آتے ہیں، یہ سوچ کر آتے ہیں، میں یہ لکھ لیتا ہوں جو سمجھ میں آتا ہے، جو پاس ہوتا ہے نا وہ میں کر لیتا ہوں. تو نگرانی شورا نے یوں فرمایا کہ بھائی یہ صحیح ہے، یہ جو ہے نا وہ ہماری نقل کر لیتے ہیں. تو وہ جو اردو میں ہو رہا ہوتا ہے نا
اب بنگلہ وہ طے شدہ ہوتا ہے، پاس شدہ ہوتا ہے، تفتیش شدہ ہوتا ہے، یوں کہیں کہ بہت سارے مراحل سے گزرا ہوا ہوتا ہے، تو اس کو بنگلہ زبان میں کاپی کر دینا، اسی کی یوں کہیں کہ ڈیٹو بنا لینا، وہ اتنا وہ نہیں ہوتا، وہ سوچا ہوا کام ہوتا ہے. ہم یہ نہیں سوچ رہے ہوتے زیادہ کہ کیا کرنا ہے، ہم یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ کرنا کیسے ہے. اچھا بنگلہ دیش بنگلہ بھاشی ہمارے بھائی مسلمان الحمدللہ. بھائی یہ دیکھ رہے ہیں بنگالی جو ہمارا چینل ہے جی بنگلہ الحمدللہ بنگلہ دیش میں ویوز کی بھی کچھ اسٹیٹسٹکس آتے ہیں ہمارے پاس. یوں کہیں کہ یوں ایک آئیڈیا تو آتا وغیرہ ہوگا. تو نہیں ہے، مگر آئیڈیا جو ہے نا وہ عبدالحبیب بھائی جو فرما رہے تھے نا ایگزیکٹلی وہ چیزیں ہیں. اچھا. جب آپ اترتے ہیں جاتے ہیں گراؤنڈ کے اندر تو پھر پتہ لگتا ہے کہ مدنی چینل بنگلہ دیکھنے والے کتنے ہیں. یعنی یہ جو 3 دن کا اجتماع گزرا ابھی لاسٹ والا، اس سے پہلے والا، یہ جب بھی یوں کہیں کہ 3 دن کے اجتماع ایک تعداد ہے جو کہتی ہے ہم اجتماع جو آئے ہیں یہ مدنی چینل دیکھ کر آئے ہیں. ہم جو اعتکاف میں آئے اتنے ہیں بڑے بڑے اجتماع کر لینا یہ بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ لوگ دیکھ رہے ہیں تو آ رہے ہیں نا. نہیں الحمدللہ یوں کہیں کہ مدنی چینل کا اپنا ایک الگ وہ ہے، جو مین کام ہے وہ تو ہمارے ان ذمہ داران کا ہے جو گاڑیاں بھر کے لاتے ہیں، کوششیں کرتے ہیں، مگر فائنل کام تو انہوں نے ہی کرنا ہے. بالکل ایسا ہی لیکن ہے. جو ایک رغبت دلانے کے لیے بھی مدنی چینل ایک کام میں ایک جگہ پہ گیا، حضور راجشاہی ایک علاقہ ہے بنگلہ دیش کا، اور بڑا اچھا شہر ہے. وہاں پر ایک ہمارے انجینئر اسلام بھائی تھے، میری پہلی ملاقات تھی. ہم بیٹھے، چہرے پہ داڑھی اور کافی ماشاءاللہ ان کا بہت اچھی مہمان نوازی تھی. تو کہا کہ حضرت میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا. اچھا وہ بد مذہب کی طرف رغبت تھی. تو میرا ایکسیڈنٹ ہوا، میں گھر میں پڑا، میں گھر میں ہو گیا، ٹانگ ٹوٹ گئی، گھر میں بیٹھا ہوا ہوں. تو میرے گھر والوں نے مجھے مدنی چینل آپ کا لگا کے دے دیا. میں دعوت اسلامی کو نہیں جانتا تھا، مجھے کوئی تھا ہی نہیں اس طرح کی پہچان. بس میں 2-2.5 مہینے بستر پہ پڑے نا میں نے آپ کا چینل دیکھا. اچھا. تو میں نے پھر ایک دن بنگلہ مدنی چینل بنگلہ، تو میں نے جب نمبر آتا اس پر کال کی کہ بھائی آپ لوگ کون ہیں، کہاں سے ہیں، کون سی تنظیم ہے، دعوت اسلامی کا نام لیتے ہیں، یہ کون ہے؟ تو پھر وہ کال سینٹر نے بتایا کہ جی دعوت اسلامی یہ ہے. کہا میں تو بھائی اس شہر سے ہوں، یہاں کون ہے؟ تو ان کو ذمہ دار کا رابطہ کروایا، انہوں نے ذمہ دار سے پھر ملاقات ان کی ہوئی آپس میں. اور الحمدللہ اس وقت میں کہوں کہ وہ اس شہر کی ایک اچھی سطح کی ذمہ دار ہے ماشاءاللہ ہمارے. اور یہ سمجھ لیں میری شاید 2 سال پہلے کی ان کی جو ملاقات کا کچھ احوال تھا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی پوری فیملی کو سلامت رکھے. رضا بھائی بہت ساری باتیں ہیں، ابھی تو ہم نے آغاز کیا تھا، تو ابھی کئی باتوں کو اگلی بیٹھک کے لیے اٹھا رکھتے ہیں.